जो तुम्हें रियाकारी से निकाल कर इखलास में ले आए उस आलिम के पास बैठ जाना। ये मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया। मेरे भाई इस वास्ते नेट के पीछे मत भागो, अब बात दूर ना चली जाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम जलवागरी फरमाई रबीउल अव्वल में। किस महीने में? आवाज कमजोरों वाली है, डाडी कमजोर वाली है। रबीउल अव्वल, इधर देखिए, रबी बहार है। ये बहारों के मौसम में नबी पाक को भेजने का क्या मतलब था? अब ये 3-4 नुक्ते होंगे, सुन लो, उसके बाद फिर आपसे इजाजत चाहेंगे। साहिब सुबुल हुदा व रशाद ने लिखा है, ये जो बहार का मौसम होता है ना, इसमें कोई भी बीज अगर आप जमीन में डाल दें तो वो बड़ी जल्दी निकलता है और जमीन का कलेजा फाड़ के निकलता है, और वो पहले तना, फिर पौधा, फिर दरख्त और फिर छा जाता है। अब नुक्ता सुनिएगा, अगर समझ आए बोलना, वरना नहीं। मेरे नबी को बहारों के मौसम में इसलिए भेजा कि अब जो नबी आ रहा है ये भी कुफर का कलेजा फाड़ के निकलेगा, पहले मक्के में, फिर मदीने में, फिर हिजाज में, और फिर पूरी दुनिया में छा जाएगा। वाह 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 वाह, ऐसा ही क्या बात है, वाह वाह। आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा। भाईजान, रबीउल अव्वल में भेजने का एक इशारा ये था कि अब ये नबी छा जाएगा और कुफ्र का कलेजा फट जाएगा, पहली बात। दूसरी बात ये थी, जो बहारों का मौसम होता है ना, ये बड़ी टोटके की बात अर्ज कर रहा हूं, अगर आप ध्यान करें तो इसमें ना गर्मी ज्यादा होती है ना सर्दी ज्यादा होती है, दरमियाना काम होता है। इसमें ना रात लंबी होती है ना दिन लंबा होता है, दरमियाना काम होता है। ऐसे ही है कारी? बिल्कुल। तो इसका क्या मतलब है? साहिब सुबुल हुदा व रशाद लिखते हैं, मतलब ये है कि जिस तरह ये मौसम मुअतदिल है, इसमें नबी आए तो आने वाले की शरीयत भी मुअतदिल है। तुम्हारे लिए कोई सख्ती नहीं होगी, बड़ी प्यार मोहब्बत वाली तुम्हारे लिए शरीयत होगी। 50 नमाजें थी, 5 रह गई, पढ़नी 5 सवाब 50 का है। 6 माह के रोजे थे, 1 माह के रह गए, रखने 1 माह के सवाब सबका मिल जाएगा। तवज्जो है कि कौन नहीं आप हज़रात की? तो ये हमारे लिए शरीयत आ गई। अच्छा, तीसरा नुक्ता क्या था? ये जो बहार होती है ना, बहार, इसके अंदर जुमला अनाज और फ्रूट, जिन चीज़ों के साथ इंसान ग्रोथ पकड़ता है, मजबूत होता है, ये नश्व नुमा पाता है, वो चीज़ें सारी पैदा होती हैं। अल्लाह ने इस महीने में हबीब को पता क्यों भेजा? ये नुक्ता है सूफियाना, अगर आप समझें तो इंसान का एक जिस्म होता है और एक इसमें रूह होती है। जिस्म की अपनी गज़ा है, रूह की अपनी गज़ा है। फरमाया कि बहारों के मौसम में जिस्म की गज़ा ज़मीन में पैदा होती है ताकि तुम्हारा जिस्म तकड़ा रहे। इसी मौसम में हमने हबीब को भेजा ताकि तुम्हारे रूह की गज़ा भी आ जाए। ये हुजूर हमारे रूह की गज़ा बन के तशरीफ लाए। ये मुनासबत थी, इसलिए नबी पाक अलैहिस्सलाम को रबीउल अव्वल में भेजा। तवज्जो है कि कोई नहीं है? और फिर एक नुक्ता और समझने वाला है, जब बहारों का मौसम आ जाए ना, तो किसी भी दरख्त को बताना नहीं पड़ता कि तेरी बहार आ गई है और पत्ते हरे निकाल लो और खुशियां मनाओ, यार तेरी बहार आ गई, नहीं, बताना नहीं पड़ता, वो खुद ब खुद हरा हो जाता है। तो जब ईमान की बहार आए ना, तो किसी को बताना ना पड़े कि चंडा लाला, लेटा लाला, रबीउल अव्वल आ गया है, आप ही ला। ओए बूटियां नू इन्ना शऊर हैगा, तैनू इन्ना शऊर कोई नहीं हैगा। वाह वाह, सरकार की आमद, दिलदार की आमद। अपने अंदर ये शऊर पैदा करना चाहिए। और ये याद रखो, जो मिलाद नहीं मनाते पुत्र, तेरे लिए भी नुस्खा है मेरे पास। यही साहिब सुबुल हुदा व रशाद ने लिखा, वो फरमाते हैं, एक बुजुर्ग है जिनका नाम है हजरत मंसूर। ये मंसूर हल्लाज नहीं, ये और मंसूर है। उन्होंने नबी पाक की ख्वाब में जियारत की और कहा, हुजूर आपकी उम्मत बड़ा मिलाद करती है और बड़े खर्चे और बड़े लंगर करती है, तो क्या आपको पसंद आता है? तो मेरे नबी ने जो जवाब दिया, तवज्जो, फरमाया मन फरेहा बिना फरेहना बिही। तर्जमा पंजाबी च करांगा ते चस आएगी। फरमाया जेड़ा साडे जम्मण ते राजी है, असी भी ओदे जम्मण ते राजी हां। वाह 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 वाह, क्या बात है। नाराए रिसालत, वाह वाह। लो जी, आखिरी बात, और आपको छुट्टी दे रहे हैं। आखिरी बात, चूंकि उलमा आइम्मा खुतबा हैं, इन्होंने नमाजों पर भी पहुंचना है और हमारा भी सफर ढेर सारा लंबा शुरू होने वाला है।
یہ تو آج کا دن خالی تھا تو شمسی صاحب نے کہا جی ایتھے آنا ہی آنا ہے, ساڈے بندیاں دی خواہش ہے, اسی کیا پھر اسی آنا ہی آنا ہے. لیکن خوشی ہوئی کہ اتنے علماء اور سادات نے شمسی صاحب کی سرپرستی فرمائی اور پورے محلے والے آپ ان سے محبت کرتے ہیں. اللہ آپ کو اس پر بہترین جزا عطا فرمائے. یہ ہمارے عمران صاحب ہیں, علی شان صاحب ہیں, یہ ہمارے بلال صاحب ہیں, یہ آپ کے بھائیوں کی طرح ہیں. یہ نوجوان ابھرتی ہوئی آوازیں ہیں, آپ ان کے ساتھ محبت کیا کریں, ان کے ساتھ مل کر دین کا کام کریں, ہر فتنے کا مقابلہ کریں تاکہ آپ کے آنے والی نسلوں میں بھی حضور کی محبت کرنے والے پیدا ہو جائیں. کبھی بھی صحابہ اور اہل بیت کی گستاخی اور بے ادبی کرنے والے بندے کے پاس مت بیٹھنا, یہ ہمارے اسلام کا حصہ نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ آخری گزارش, نبی پاک علیہ السلام جب تشریف لائے تھے نا, آپ نے نا ہمیں بہت کچھ عطا کیا ہے جو ہمارے لیے ضروری ہے. نبی پاک علیہ السلام تشریف فرماتے, ایک شخص آیا, اس نے کہا جی ہمارے محلے میں ایک عورت ہے, بڑی عبادت گزار ہے, لیکن زبان اس کی صحیح نہیں ہے, تنگ بہت کرتی ہے. فرمایا اس زبان گندے ہونے کی وجہ سے وہ جہنم میں جائے گی. دوسرا شخص آیا, ہمارے محلے میں ایک عورت ہے, عبادت زیادہ نہیں کرتی لیکن اخلاق بہت اچھا ہے. حضور نے فرمایا اخلاق کی وجہ سے جنت میں چلی جائے گی. اپنی زبانوں کو درست کیجیے. آج ہماری زبانیں بڑی تلخ ہیں. مجھے نا ایک بڑا حیرانگی ہوتی ہے, پورے جسم نو شوگر ہے تو زبان دے زہر پری ہوئی ہے. کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے. کیا بات ہے مفتی صاحب, کیا بات. اے میری گل دی کسی نے نہیں سمجھ آئی, میں کی آکھیا. کیوں جی شیخ صاحب اسی طرح ہی ہیں. اے ساڈے شیخ صاحب انگلینڈوں آئے نے, بڑی محبت والا بندہ ہے, سلام کلام بھیجتے رہندے نے, تے اج ویکھیا مینوں خوشی ہوئی ہے. اللہ تانوں برکت دے. دیکھو پورے جسم نو شوگر ہے, زبان دے زہر پری ہوئی. زبان تو کھپرا سپ ہے, ہر بندے نو ڈنگ ماردا ہے, وڈدا ہے. کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے, یعنی زبان میٹھی ہو جائے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, کمال کمال. اوکھی گل سی, تسی سبحان اللہ نہیں آکھی, پر میں تانوں معافی دینا. لیکن پیغام ہے, اس بات کو سمجھیے گا, اپنی زبانوں کو میٹھا کیجئے, نہ کہ اپنے پورے جسم میں شوگر ہے اور باقی سارے ڈنگ مار دے پھر دے ہو. اچھا یہ پہلی بات. اب دوسری بات بھی سماعت کیجئے گا. آپ نا بحث مباحثے سے اللہ دا نام نکل آؤ. آپ دیکھو, یقین کرو, ہر بندہ ہے میں بحث تے فلانا. ہمیں بحث کا حکم نہیں ہے, ہمیں حکم ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. سیدھے راستے پر چلو. سیدھا راستہ کن کا ہے؟ انعام والوں کا. انعام والے نبی اور ولی ہیں. کلمہ پڑھ کے نبیوں ولیوں کے پیچھے چلو, نہ کہ بحث کرو. ساڈی قوم دا اے حال ہے, ادھا گھنٹہ بحث کر دے جی امروداں والے دے نال, اے میٹھے نے, اے میٹھے دے, میٹھے لے کے نا پھر کہندے نے اوتے لون بھی پا دے. اللہ, واہ واہ, کیا کہنے, واہ واہ واہ, کمال کمال. ایسا ہی ہے بالکل. ادھا گھنٹہ بحث کیتی کمڑیا, اوے اودا بھی وقت ضائع کیتا, اوتے پھر لون سٹی کھلوتا ہی. او یار تو کیڑی بلاں دا بنیا, میری سمجھ تو گل باہر ہے. بحث کرنے والوں کا یہ حال ہوتا ہے, بحث کرتے ہیں لیکن بعد میں اپنی باتوں کے مخالف ہوتے ہیں. جنہیں بحث کرنے والے, مجھے کوئی بتا دے 5 وقت کا نمازی ہو, کوئی بتا دے جو ماں باپ کا باادب ہو, کوئی بتا دے جو صحابہ اور اہل بیت. صرف بحث ہے, کتے آنگو پونکنا سیکھیا ہے, مسجد میں آ کر رب کی بارگاہ میں جھکنا نہیں سیکھا ہے. اللہ دیو بندے جنہیں آپ بیٹھے ہیں, ذرا مسجد والا رخ کرو, نمازاں والا رخ کرو, کو حضور والے پاسے آؤ. آپ کہڑے پاسے پہ گئے ہیں جناب؟ ہے نا ہماری غلطی, بولو تو صحیح نا یار. تو اپنی اس غلطی کو دور کیجیے. اور تیسری بات, اپنے ماں باپ کو ناراض نہ کیا کرو. نبی پاک نے فرمایا ماں باپ کا چہرہ دیکھو, اللہ تمہیں قبول حج کا ثواب عطا فرما دے گا. آج ماں باپ کو لوگ ستا رہے ہیں, اور ان ماں باپ سے بھی کہوں گا اللہ دا نا جے تسی بھی اپنی اولاد تے تھوڑی جی شفقت فرمایا کرو. بس اوقات تم بھی بہت زیادہ سختی کرتے ہو. نہیں, آقا کریم نے فرمایا اکرموا اولادکم واحسنوا ادبہم, فرمایا اپنی اولاد کی عزت کرو اور انہیں اچھا ادب سکھاؤ. یہ میرے نبی نے فرمایا. اپنی اولاد کے چہرے پر تم تھپڑ نہیں مار سکتے, یہ انسان کی توہین ہے. اور اس اولاد کو بھی چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں بول سکتے, یہ ماں باپ کی توہین میں شمار ہوتا ہے. جتنی مرضی سخت بات کریں سامنے سے خاموش ہو جاؤ. کہندے نے ابا تینوں پتہ ہی نہیں ہے گا. میں کیا واقعی انہوں پتا ہوں تیرے ورگی چبڑ نہیں سی جمنی ہونے. بندے دے بچے بنیا کرو تے اپنے پیواں دے نال متھے نہ لایا کرو. او توجہ ہے, اپنی بہن بیٹیوں کی عزت کیا کرو. اور اگر عورتیں سن رہی ہیں تو میں ان سے بھی گزارش کروں گا, آپ کو سارے حق حضور نے دیے ہیں. یہ زمانے والے تمہیں کچھ نہیں دے سکتے. اور تانوں زندہ پورے آ جاندا سی, تانوں بچایا حضور نے آ کے. لیکن آج ایسی حرکتیں نہ کرو کہ جس سے تمہارا باپ پریشان ہو, تمہارے بھائی شرمندہ ہوں, اور دوبارہ پھر تینوں گولیاں مارن تے تینوں پور کے آن. ایسی گندی حرکتیں نہ کر. میں نے جو پیغام دینا میں دبے لفظوں میں پیغام دے رہا ہوں. اے موبائلہ نے بیڑے غرق کیتے جے, اس واسطے بچو یار. ان عورتوں کو بھی بچاؤ اور خود بھی بچو. کبھی تو پاک صاف رہ لو. یہ جوانی کسی کی امانت ہے,
یہ امانت اس تک پاکیزہ پہنچاؤ